أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال سبحانه وتعالى اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وقال جل وعلا ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا میرے محترم بھائیو اس مجلس میں ایک خاص موضوع پر ہم غور کرنے کی کوشش کریں گے اور یہ کیا موضوع ہے جیسا کہ سب آپ جانتے ہیں اہل حدیث سے متعلق بہت سارے شبہات ہیں اہل حدیث اولیاء کو نہیں مانتے ہیں اہل حدیث صحابہ کو نہیں مانتے ہیں اماموں کو نہیں مانتے ہیں یہاں تک کہ بعض اوقات رسول کو بھی نہیں مانتے ہیں اور اہل علم عام طور سے ان کے جوابات دیتے رہتے ہیں قرآن کی آیات احادیث وغیرہ بتاتے رہتے ہیں اس میں ایک اعتراض یا ایک شبہ جس کو آپ کہیں وہ یہ بھی ہے کہ کیا ہم کو اپنے آپ کو اہل حدیث کہنا چاہیے یا نہیں یا ہم کو اپنے آپ کو سلفی کہنا چاہیے یا نہیں ہم کو اپنے آپ کو کیا صرف مسلمان کہنا کافی نہیں ہے یا مسلم جس کو آپ کہیں ایک طبقہ ہے جو مسلمان بولنا بھی پسند نہیں کرتا ہے تو ہم صرف مسلم ہیں کیا ہم اپنے آپ کو اہل حدیث کہیں کہنا جائز ہے یا نہیں ہے ایک بہت بڑا شبہ ایک اچھے خاصے طبقے کے ذہن میں ہے خاص طور سے آج جو علم کی طلب میں طبقہ آگے بڑھ رہا ہے وہ قرآن میں تلاش کرتا ہے قرآن میں کہیں نہیں حدیث میں کہیں نہیں اہل حدیث تو کہتا کہ ہم تو قرآن میں اللہ نے نام رکھا ہے ہمارا اور اللہ نے قرآن میں کہا ہے ہوا سماکم المسلمین اللہ نے تمہارا نام مسلم رکھا ہے اور تم اپنے آپ کو اہل حدیث کہتے ہو تو تم کو اہل حدیث نہیں اپنے آپ کو مسلم کہنا چاہیے تو مسلم چھوڑ کے اہل حدیث کیسا بولنے لگے اپنے آپ کو بلا شبہ ایک شبہ ہے اور کسی کے بھی ذہن میں بات پیدا ہو سکتی ہے کیا ہم اپنے آپ کو اہل حدیث کہہ سکتے ہیں
منہج کے اعتبار سے، اتباع کے اعتبار سے، راستہ چلنے کے اعتبار سے، اصول کے اعتبار سے، کیا اپنے آپ کو ہم سلفی کہہ سکتے ہیں یا نہیں کہہ سکتے ہیں؟ بعض لوگوں نے کہا کہ یہ انگریزوں کی پیداوار ہے، انگریزوں کے زمانے میں یہ نام انگریزوں نے دیا، بعض لوگ بولتے ہیں، بعض لوگ کہتے ہیں کہ انگریزوں سے یہ رجسٹرڈ کروایا گیا، تو یہ انگریزوں کے زمانے کی ایجاد ہے، اس زمانے میں یہ ہوا ہے، اس زمانے میں نام آیا ہے۔ اور اس میں مختلف طبقات ہیں، ایک طبقہ وہ ہے جو واقعی شروع سے یعنی کسی نہ کسی طرح سے اہل حدیث کو غلط ثابت کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اس میں ایک طبقہ وہ بھی ہے جو کسی کی تقلید نہیں کرتا ہے، یہ وہ طبقہ ہے جو علم کی طلب کرتا ہے، جو کتاب و سنت کی اتباع کی کوشش کرتا ہے، جس کے دل میں اس طرح کی کوئی بات نہیں کہ ہم کو قرآن و سنت چھوڑ کے کسی کے پیچھے چلنا ہے۔ واقعی یعنی ان کے بارے میں ہم یہی کہیں گے کہ اچھا طبقہ ہے، چاہتا ہے کہ قرآن و سنت پر چلے، لیکن ان کے بھی ذہن میں بات آتی ہے کہ یہ کیا ہے، کیا مسلم کافی نہیں ہے، کیا ہم کو اہل حدیث کہنا چاہیے اپنے آپ کو، یہ غلط ہے یا یہ ٹھیک نہیں ہے۔ یہ جو شبہ ہے آج کی اس گفتگو میں ہم کوشش کریں گے دیکھنے کی کہ واقعی یہ چیز اس دور کی ایجاد ہے یا یہ سلف ہی سے ہم کو ملتا ہے، اور اس آیت سے جو شبہ پیدا ہوتا ہے اس شبہ کی واقعی حقیقت کیا ہے، اس کا ازالہ کیا ہے۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ہم کو اس بات کی تلقین کی ہے کہ ہم اللہ سے ہدایت کی دعا کریں، اور ہر رکعت میں کریں، ہر نماز میں کریں۔ ایک آدمی قرآن جب کھولتا ہے، قرآن کیا ہے؟ قرآن ہدایت کی کتاب ہے۔ عجیب بات یہ ہے کہ ہدایت کی کتاب پڑھ رہا ہے اور ابھی پہلے صفحے پر ہے، پہلے صفحے پر آدمی وضو کر کے ایک دم قبلہ رخ ہو کر اور جیسا بھی ہے با ادب با بلا جا قرآن پڑھ رہا ہے بھائی، اور قرآن ہدایت کی کتاب ہے، ہدی للناس، سارے انسانوں کے لیے ہدایت ہے، لیکن پھر بھی آدمی کو اللہ نے سکھایا کہ جب تو قرآن پڑھے تو اللہ سے کیا کر، نماز پڑھے، اللہ سے مانگ، اہدنا الصراط المستقیم۔ پہلے صفحے پہ ہم کو ہدایت کی دعا سکھائی گئی، اگرچہ کتاب خود ہدایت کی ہے، لیکن صرف اپنے مطالعے پر اعتماد مت کر، اللہ سے بھی مدد مانگ۔ ہم میں سے ہر آدمی اس بات کا محتاج ہے کہ وہ اپنے مطالعے کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ سے بھی دین کے سلسلے میں صحیح فہم کی توفیق طلب کرتا رہے، کسی بھی مرحلے میں، چاہے وہ نبی ہو۔ آپ بتائیے کہ اللہ کے نبی کے لیے فرض نہیں تھا کہ ہر نماز میں آپ مانگیں کہ اہدنا الصراط المستقیم؟ ہر انسان، ہر بندہ اس بات کا محتاج ہے کہ وہ ہر لمحہ اللہ تعالیٰ کی ہدایت حاصل کرتا رہے۔ والذین اہتدوا زادہم ہدی وآتاہم تقواہم، اللہ نے کہا جو لوگ ہدایت اختیار کرتے ہیں، ہدایت قبول کرتے ہیں، ہدایت حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی ہدایت اور بڑھاتا ہے اور انہیں ان کا تقویٰ، ان کا بچاؤ عطا فرماتا ہے۔ بہرحال تو یہاں پر ہم کو اہدنا الصراط المستقیم، اللہ ہم کو صراط مستقیم کی رہبری عطا فرما، صراط مستقیم کی ہدایت دے، یہ دعا سکھا کر اللہ نے ہم کو تعیناً بتایا کہ کس کی صراط، کون ہے جو اس صراط پر چلے ہیں، اپنے سے پہلے لوگ جو اس راستے پر چلے ہیں اسی راستے پر ہم کو چلنے کی توفیق دے۔ صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کی صراط، ان لوگوں کا راستہ، صراط کہتے ہیں سیدھے راستے کو، ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے اپنا انعام کیا، جن پر تو نے انعام کیا، یہ کون ہے؟ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے سورہ النساء ہی میں اس کی وضاحت کر دی ہے، اللہ نے فرمایا وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، جو کوئی اللہ کی اور اس کے رسول کی فرما برداری کرتا ہے، فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ، تو یہ ان لوگوں کے ساتھ ہوگا جن پر اللہ تعالیٰ نے انعام کر رکھا ہے، جن پر اللہ نے انعام فرمایا۔ وہاں پر آیا انعمت علیہم، یہاں آ گیا کہ یہ آدمی جو اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری کرے گا
وہ ان لوگوں کے ساتھ ہوگا جن پر اللہ تعالیٰ نے انعام فرمایا. کون ہیں یہ؟ اللہ نے فرمایا من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا. نبی یہاں پر من جو ہے جنس کے لیے ہے, یعنی کہ بعض نبی, من النبیین کے نبی, صدیق, شہداء اور صالحین, یہ جس راستے پر چلے ہیں, یہ جس سبیل کو اختیار کیے ہوئے ہیں, یہ جس نہج اور منہج پر چلے ہیں, ان کے راستے پر چلنے والے کے لیے یہ بات آئی ہے کہ ان کے ساتھ ہوگا جن پر اللہ نے انعام کیا ہے, اور یہ انعام یافتہ لوگ ہیں, اللہ کی طرف سے ان پر انعام ہوا ہے اور ان کے راستے پر چلنے کی اللہ نے ہم کو تلقین کی ہے. تو معلوم ہوا کہ مسلمان کے لیے اللہ کی طرف سے اس بات کا مطالبہ ہے کہ وہ ان لوگوں کا راستہ اختیار کرے جن پر اللہ نے انعام کیا, اور ان لوگوں کے راستے سے بچے اور اللہ کی پناہ مانگے جن پر اللہ کا غضب ہوا, یا پھر جو علم کے بغیر گمراہ ہو گئے, جن پر غضب ہوا علم کے بعد عمل نہ کرنے کی وجہ سے, مثلا یہود, یا جو گمراہ ہو گئے بغیر علم ہی کہ انہوں نے اپنے لیے دین بنا لیا, جیسے کہ نصارہ. ترمذی وغیرہ کی روایت میں یا ابن ابی حاتم وغیرہ نے اس کی تفصیل میں یہی کہا کہ یہود و نصارہ سے مراد ہے. یہ بطور تمثیل ہے, بطور تحدید یا بطور تخصیص نہیں ہے, اس کو یاد رکھیں. مثال کے طور پر دو بتایا, ورنہ مشرک غائب ہو گئے اس میں سے, مشرک کہاں ہیں اس میں. تو یہ دو طبقے جو بتائے, حامل کتاب قوم گمراہ ہوتی ہے یا تو اپنی طرف سے کچھ بھی ایجاد کرنے کی وجہ سے, یا پھر اللہ کی طرف سے آئے ہوئے علم پر عمل نہ کرنے کی وجہ سے, علم کے بغیر عمل کرنا یا پھر علم کے بعد عمل نہ کرنا, یہ دونوں چیزیں اللہ کی طرف سے انسان کے لیے ہلاکت لاتی ہیں. تو بہرحال ہم کو اس بات کی تلقین ہے کہ ہم اپنے سے پہلے جو نبی, صدیقین, شہداء اور صالحین گزرے ہیں, ان کے مجموعی منہج کو اختیار کریں, اس کو بھی یاد رکھیں. دیکھیے سلف میں, اہل علم میں مسائل میں اختلاف ہوتا ہے. کسی کا فتویٰ ہوگا یہ چیز ایسی ہے, کسی کا فتویٰ ہوگا ایسی ہے. اہل علم کے درمیان علم کے ہونے نہ ہونے کی وجہ سے حدیث پہنچی نہیں پہنچی, یا اس چیز کے فہم میں فرق ہونے کی وجہ سے اختلاف ہوتا ہے. لیکن ایک چیز ہوتی ہے کہ جس میں مجموعی طور پر سلف عمل کرتے رہے, اصول کو جنہوں نے اختیار کیا, اور ایک نے دوسرے پر نکیر نہیں کی, کہ یہ ان کے درمیان معروف چیز تھی, وہ اس کو کرتے رہے, تو یہ وہ چیز ہے جو سبیل المؤمنین ہے. اللہ نے قرآن کریم میں فرمایا وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. کہ جو کوئی رسول کی مخالفت کرے ہدایت کے واضح ہو جانے کے بعد, اور مؤمنین کی سبیل چھوڑ کے کوئی اور سبیل چلے, ہم اس کو وہیں موڑ دیں گے جہاں وہ مڑا ہے, اور جہنم میں پہنچا دیں گے, اور وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. تو ایک بات اصولی طور پر اس آیت سے, عام طور سے علماء نے اس سے استدلال کیا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرنا فی نفسی ہی گمراہی ہے, اور کسی ایڈیشنل کوئی اضافی چیز کرنے کی ضرورت نہیں ہے جہنم میں جانے کے لیے. لیکن اللہ تعالیٰ نے یہاں پر وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ ایک اور چیز جوڑی, یہ بتانے کے لیے کہ یہ بھی اہم ہے کہ رسول کی اتباع کے ساتھ ساتھ سبیل المؤمنین, اور مؤمنین سب سے پہلے کون, جب یہ آیت نازل ہوئی سب سے پہلے کون تھے, صحابہ تھے, اور پھر وہ جو ان کے نقش قدم پر چلے ہوں, ہٹ کے دوسرے راستے پر نہیں گئے ہوں. کیونکہ اصل جماعت, اصل لوگ پہلے کون تھے, سب سے پہلے مؤمنین صحابہ تھے, پھر صحابہ سے چھٹتے چھٹتے لوگ الگ الگ ہوتے چلے گئے, یہ فرقہ بنا, وہ فرقہ, خوارج الگ ہو گئے, پھر اور فرقے بنے, وہ الگ ہو گئے, ایک ایک کر کے لوگ صحابہ کے راستے سے الگ ہوتے چلے گئے, اور قیامت تک لوگ اس راستے کو چھوڑتے رہیں گے, اور کچھ لوگ اس راستے پر جمے رہیں گے جو صحابہ کا راستہ ہے, ان اصولوں کو اختیار کریں گے جس پر صحابہ تھے, اس منہج پر چلیں گے جس پر صحابہ تھے. وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ, اور مؤمنین کا راستہ چھوڑ کے کوئی اور راستہ چلے.
نولیہ ما تولا و نصلیہ جہنم، کہ جہاں وہ مڑا ہے ہم اس کو وہیں موڑ دیں گے اور نتیجتاً اس کو جہنم میں پہنچا دیں گے. اس لیے کہ صحابہ کے راستے کو چھوڑنا اور مجموعی طور پر اہل ایمان کے راستے کو چھوڑنا، اہل حق کے راستے کو چھوڑنا، دھیرے دھیرے آدمی کو چھوٹی سے بڑی، بڑی سے اور بڑی گمراہی میں لے جاتا ہے اور آدمی نتیجتاً ہلاک ہو جاتا ہے. تو ایک بات یہ معلوم ہوئی کہ انسان کو چاہیے کہ وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکموں کی تابعداری کرے، اور اسی کے ساتھ ساتھ سلف کے راستے کو اختیار کرے. کسی ایک کی بات میں نہیں کر رہا ہوں، مجموعی طور پر سلف کا راستہ جو تھا اس راستے کو اختیار کرنا واجب ہے. اس آیت میں اللہ نے فرمایا وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ، تو جہنم میں جانے کی دو وجہیں اللہ نے بتائی ہیں، ایک رسول کی مخالفت، دو مؤمنین کا راستہ چھوڑنا. اس سے علماء نے استدلال کیا ہے کہ مسلمانوں کے اجماع کو تسلیم کرنا لازم ہے، اس سے ہٹ کر اگر آدمی چلتا ہے تو وہ آدمی گمراہ ہو جاتا ہے. تو جو مجموعی طور پر اہل حق کا فہم ہے، اب دو قسم کے لوگ ہوئے اس میں، اہل حق اور اہل باطل. ظاہر بات ہے اہل باطل کا اس میں شمار نہیں ہے، اہل باطل تو اہل باطل ہیں، اہل بدعت اور اس طرح سے جو بھی لوگ ہیں جو گمراہ ہو چکے ہیں ان کو استدلال میں نہیں لیا جائے گا، اس سے صرف وہی لوگ رہ جاتے ہیں جو اہل حق ہیں، جیسا کہ آگے بھی آئے گا. تو اب ان لوگوں کا مجموعی فہم پر وہ لوگ جمع تھے جس میں ان میں باہم تنازع نہیں تھا، اختلاف نہیں تھا، جس میں انہوں نے ایک دوسرے کو اس چیز پر غلط نہیں کہا. اگر ایسی کوئی چیز ہے تو ایک مسلمان کے لیے ضروری ہے کہ وہ اس کو اختیار کرے، اسی کے مطابق چلے. اس آیت سے یہی بات سامنے آتی ہے. اب یہاں پر یہ جو سوال ہے کہ کیا قرآن حدیث کافی نہیں ہے؟ بلا شبہ قرآن حدیث کافی ہے، لیکن قرآن و حدیث کے صحیح طور پر سمجھنے کے لیے ایک انسان آزاد نہیں ہے. اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ صحابہ اور صحابہ کے نقش قدم پر چلنے والوں کے فہم کو دیکھے. قرآن کریم میں بھی اللہ نے اس کو بیان کیا، جیسے قرآن میں اللہ نے فرمایا والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار والذین اتبعوهم باحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، وہ پہلے پہل سبقت لے جانے والے مہاجرین اور انصار میں سے، اور وہ لوگ جنہوں نے بہترین طور پر ان کی اتباع کی، اللہ ان سے راضی، وہ اللہ سے راضی. جو لوگ خیر والے ہیں، جو لوگ اہل حق ہیں، جن میں خیریت غالب ہے جس دور کے اعتبار سے، افراد کی کثرت کے اعتبار سے، یہ تین دور ہیں، یہ تین طبقات ہیں جس کو آپ محدثین کی اصطلاح میں طبقات کہہ سکتے ہیں. یہ کون لوگ ہیں؟ یہ صحابہ، تابعین، اور جس کو تبع الاتباع عربی میں کہتے ہیں، یا تبع تابعین ہمارے یہاں پر عام طور سے کہا جاتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا جس کو امام البخاری اور مسلم دونوں نے روایت کیا ہے، الفاظ کے فرق کے ساتھ مختلف کتب میں روایت آئی ہے، خیر الناس قرنی، سب سے بہترین لوگ وہ ہیں جو میرے قرن کے ہیں، میرے دور کے ہیں، ثم الذین یلونہم، پھر وہ لوگ جو ان سے جڑے ہیں یا ان کے بعد آئیں گے، فیما یلی بعد میں آنے والا، نیکسٹ کو کہا جاتا ہے، ثم الذین یلونہم، تو بہترین لوگ وہ ہیں، لوگوں میں سب سے خیر والے لوگ وہ ہیں جو میرے دور کے ہیں، پھر وہ جو ان کے بعد، صحابہ، تابعین، تبع تابعین. اسی لیے علماء نے کہا کہ سلف جب ہم کہتے ہیں تو اس سے عام طور سے تین طبقات مراد ہوتے ہیں، اصلاً بنیادی طور پر صحابہ، جو کہ سب سے بہتر طبقہ ہے، کیونکہ آپ نے خصوصاً ان کے بارے میں کہا خیر الناس قرنی، پھر وہ جو ان کے بعد ہیں، پھر وہ جو ان کے بعد ہیں. تو یہ تین طبقے ہیں جو اہل خیر کے طبقات ہیں. ان کا جو منہج ہے یہ اختیار کرنا بھی ہمارے لیے ضروری ہے، جس پر یہ لوگ مجتمع ہو جائیں، جس میں ان میں باہم تنازع نہ ہو، جس کو یہ لوگ اصول کے طور پر اختیار کریں. آگے میں اور ساری چیزوں پر آؤں گا کہ کیا کیا اصول اس سے نکلتے ہیں. امام الاوزائی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں علیک بآثار من سلف وان رفضک الناس، تیرے لیے سلف کے آثار کا اختیار کرنا لازم ہے، ضروری ہے. وان رفضک الناس، چاہے لوگ تیرا انکار کر دیں، تجھ کو جھٹلائیں، تیری بات نہ مانیں. وَإِيَّاكَ وَآرَاءَ الرِّجَالِ،
وَإِن زَخْرَفُوهُ لَكَ بِالْقَوْلِ، اور لوگوں کی اٹکل باتیں، لوگوں کی رائےوں سے بچتا رہے، لوگوں کی جس کو ہم اپنے زمانے کے حساب سے کہیں گے لوگوں کے فلسفے سے بچ، فلسفہ سے بھی گھٹیا ہوتا ہے وہ، لوگوں کی فلسفی سے بچ، لوگوں کی رائےوں سے اور ان کی قیاس آرائیوں سے، ان کی اٹکل سے، دماغی اپج سے بچ. وَإِن زَخْرَفُوهُ لَكَ بِالْقَوْلِ، چاہے وہ اپنی باتیں بنا بنا کے، خوبصورت بنا کے تیرے سامنے پیش کریں. فَإِنَّ الْأَمْرَ يَنْجَلِي وَأَنْتَ عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، اس لیے کہ ایک وقت آنے والا ہے کہ معاملہ غبار چھٹ جائے گا، معاملہ صاف ہو جائے گا، اور تو پائے گا کہ سلف کے ماننے کی وجہ سے، سلف کے راستے کو اختیار کرنے کی وجہ سے تو صراط مستقیم ہی پر ہے. تو اس کو امام خطیب البغدادی نے اس کو شرف اصحاب الحدیث میں ذکر کیا ہے، ان کی کتاب ہے شرف اصحاب الحدیث، اصحاب الحدیث کا شرف. تو امام الاوزائی محدثین میں سے ایک بہت یعنی بڑی شخصیت مانے جاتے ہیں، شام کے محدث یہ ہیں، تو انہوں نے یہ بات کہی ہے. اور امام اوزائی کبار تبع تابعین میں سے ہیں، تین جو طبقے میں نے بتائے ہیں، تابعی، تبع تابعی، جو صحابہ، تبع تابعی اور تابعی اور تبع تابعی، تین طبقے ہیں. ان میں سے امام الاوزائی تبع اتباع میں سے، کبار تبع الاتباع میں سے آتے ہیں. ان کا ترجمہ آپ حدیث کی راویوں کی کتابوں میں دیکھ سکتے ہیں. بہرحال سوال یہ ہے کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہوا سماک المسلمین من قبل وفی ھذا، اللہ نے تمہارا نام مسلمین رکھا ہے اس سے پہلے بھی اور اس میں بھی. یہاں پر عام طور سے علماء اس طرف گئے ہیں کہ یہاں ہوا کون ہے، اس نے تمہارا نام مسلمین رکھا ہے، اس سے مراد ابراہیم علیہ السلام ہے یا اس سے مراد خود اللہ تعالیٰ ہے؟ عام طور سے مفسرین نے اسی بات کو کہا ہے کہ یہاں پر ہوا سے مراد اللہ تعالیٰ ہے، کیونکہ آیت کا سیاق و سباق پورا اللہ ہی کی طرف ہے. اگرچہ اس میں ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ ہے، ملت ابیکم ابراہیم، اور اگرچہ یہ بھی ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے دعا اللہ سے کی تھی، ربنا وجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امتا مسلمۃ لک، کہ اے ہمارے رب ہم دونوں کو، مجھ کو یا ہم سب کو، وجعلنا بیٹا اور باپ دونوں دعا کر رہے ہیں، مسلمین لک، ہم دونوں کو اے اللہ تو اپنا فرما بردار بنا لے یا ہم کو مسلم بنا لے، تیرا مسلم، مسلمین لک، تیرا فرما بردار. من ذریتنا ومن ذریتنا امت مسلمۃ لک، اور ہماری اولاد میں سے بھی ایک مسلم امت بنا دے. تو یہاں پر مسلم کا لفظ ابراہیم علیہ السلام نے بھی استعمال کیا تھا بطور دعا. تو یہاں پر ابن زید مفسرین میں سے ایک مفسر گزرے ہیں اور سلف میں سے ہی آتے ہیں، وہ بڑے علماء میں سے گزرے ہیں، انہوں نے کہا کہ اس سے مراد ابراہیم علیہ السلام ہے کہ جنہوں نے نام رکھا ہے، لیکن عام طور سے مفسرین نے اس کو رد کیا ہے کہ اصلاً آیت آپ پڑھیں تو بالکل واضح ہو جائے گا، کیا من قبل وفی ھذا ہو سماکم المسلمین، اس نے تمہارا نام مسلمین رکھا ہے اس سے پہلے بھی اور اس نے اس میں بھی. اس سے پہلے اور اس میں، اس میں سے مراد کیا ہے؟ اس میں یعنی اس کتاب میں، قرآن میں. تو ظاہر بات ہے ابراہیم علیہ السلام نے تو قرآن میں مسلم نہیں کہا مسلمانوں کو، وقال اننی من المسلمین، یا اس طرح سے جتنی بھی آیتیں ہیں. تو قرآن میں مسلم نام کس نے رکھا ہے؟ اللہ نے. اور اس سے پہلے بھی نام کس نے رکھا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے، کیونکہ دونوں کی ضمیر ہوا کی طرف ہے. تو علماء نے، ابن عباس اس آیت کے سلسلے میں کہتے ہیں، سورہ حج کی آیت ہے، ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں ہوا سماکم المسلمین یقول اللہ سماکم، اس نے تمہارا نام مسلم رکھا ہے، یعنی اللہ نے تمہارا نام مسلم رکھا ہے. ابن جریر الطبری نے اپنی تفسیر میں یہ قول ابن عباس رضی اللہ عنہ کا ذکر کیا ہے، معلوم ہوا اللہ تعالیٰ نے ہمارا نام مسلم رکھا ہے، اگرچہ ابراہیم علیہ السلام نے بھی اس لفظ کو استعمال کیا ہے. اس حدیث کی بنیاد پر ایک طبقہ کہتا ہے کہ ہمارا نام مسلم ہے، بلا شبہ ہمارا نام مسلم ہے، اور کہتا ہے کہ ہمارا نام جماعت المسلمین ہے. اب میں دھیرے دھیرے میں ساری چیزیں میں ایک ساتھ بیان کرنے کی کوشش کروں گا، اللہ تعالیٰ وقت کو ہمارے لیے کافی کرے، کیونکہ یہ بہت بڑا موضوع ہے.
और तफसीली तौर पर हर चीज़ को समझाना और उसके अंदर मुश्किल पैदा कर देता है। एक जमात है जिसके बारे में उलमा ने यह भी कहा कि इस दौर के खवारिज हैं, जो अपने आप को जमातुल मुस्लिमीन कहते हैं। इस आयत की बुनियाद पर और एक हदीस की बुनियाद पर जो इमाम अल-बुखारी ने और इसी तरह से दूसरों ने भी मुहदिसी ने रिवायत की है, कहते हैं कि हमारा नाम जमातुल मुस्लिमीन है, इसलिए जो भी कोई और नाम अपने लिए रखता है ये गुमराह हैं, ये फ़िरक़े हैं, और फ़िरक़े सब मुशरिक हैं। क्यों? फ़िरका बनाना शिर्क है, और जो भी इस तरह का करता है वो मुशरिक हो जाता है, उसके पीछे नमाज नहीं होती, इस्लाम से खारिज। इस तरह की जो भी चीज़ें हैं ये इस दौर के खवारिज हैं। आपने जैसे कहा था कि वो दूसरों को छोड़ देंगे, मुसलमानों के पीछे पड़ जाएंगे, मुसलमानों का कत्ल करेंगे और उनको काफिर करार देंगे। बहरहाल कौन सी हदीस है वो, ज़रा उसको भी हम देख लेते हैं और उससे समझने की कोशिश करते हैं कि वाकई हमारा नाम जमातुल मुस्लिमीन है क्या। हुदैफा रज़ी अल्लाह तआला कहते हैं, कान अन्नास यसअलून रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अनिल खैर, लोग अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खैर की बातें पूछते थे। वकुंतु असअलुहु अनिश शर्र मखाफता अन युदरिकनी, और मैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शर की बातें पूछता था इस डर की वजह से कि कहीं न जानने की वजह से मैं शर में न पड़ जाऊँ। तो शर मालूम होना चाहिए आदमी को, जहाँ रास्ता मालूम हो, गढ़ा भी मालूम हो, ताकि कहीं गड़े में ना गिर जाए न जानने की वजह से। तो मैं आपसे शर भी पूछता था ताकि इस डर से कि कहीं शर में मुब्तला ना हो जाऊं, कहीं शर मुझको आ न दबोचे। फ़कुल्तु या रसूल अल्लाह इन्ना कुन्ना फी जाहिलियतिन व शर, मैंने पूछा अल्लाह के रसूल हम जाहिलियत में मुब्तला थे, जाहिलियत के दौर में थे और शर में थे। फजाअना अल्लाह बिहाज़ल खैर, अल्लाह ने यह खैर हमको अता की, यह खैर अल्लाह हमको ले आया। फहल बाद हाज़ल खैर मिन शर, क्या इस खैर के बाद भी शर है? قال نعم, आपने कहा हाँ, यानी इस खैर के बाद भी शर है। قلت وهل بعد ذلك الشر من خير, मैंने पूछा इस शर के बाद फिर से वापस खैर भी है? قال نعم وفيه دخن, कहा कि हाँ लेकिन उसमें दखन होगा, यानी उसमें कदूरत होगी। इब्ने हजर वगैरह ने फतुल बारी में मुख्तलिफ माना इसके जिक्र किए हैं, कहते हैं उसमें दखन होगा, दखन दुकान से धुआं, यानी आग साफ सुथरी नहीं बल्कि धुआं भी उसमें है, उसमें कदूरत होगी, उसके अंदर सफाई और सुथराई नहीं होगी, उसके अंदर थोड़ा सा धुआंपन होगा, वो क्लियर नहीं होगा। उलमा ने कहा उनके दिलों के अंदर यानी वो बात नहीं होगी, वो सफ़ा नहीं होगी जो पहले दौर में थी, अगरचे खैर होगा लेकिन उसके साथ में कमियाबी होंगी। वो फी ही दखन, कुल चुमा दखन हो, मैंने पूछा वो दखन क्या है? قال قوم يهدون بغير هدي تعرف منهم وتنكر, लोग आएंगे जो मेरी रहबरी के मुताबिक हिदायत नहीं लेंगे, मेरी रहबरी के मुताबिक, मेरे उसवा के मुताबिक अमल नहीं करेंगे। हदी के माना उसवा के होते हैं। تعرف منهم وتنكر, तुम उनमें भलाई भी देखेगा उनमें बुराई भी देखेगा, यानी मारूफ भी उनके अंदर होंगे, मुनकरात भी होंगे, दोनों चीज़ें मिक्सअप होंगे, अच्छे बुरे दोनों बुराए, यानी क्लीन नहीं मामला होगा एकदम। कुल तो फहल बाद ذلك الخير من شر, मैंने पूछा क्या इस खैर के बाद फिर से और शर आएगा? قال نعم, आपने कहा हाँ इसके बाद फिर और शर आएगा। دعات على ابواب جهنم من اجابهم اليها قذفوه فيها, जहन्नम के दरवाजों पर खड़े दाई होंगे, कुछ पुकारने वाले होंगे, दावत देने वाले होंगे, जो जहन्नम के दरवाज़ों पर खड़े लोगों को पुकारेंगे, अपनी तरफ बुलाएंगे, दावत देंगे। मन अजाबहुम इलैहा, जो उनकी तरफ उनकी दावत को कबूल करके जाएंगे, कदफूहु फीहा, वो उसको जहन्नम में फेंक देंगे, यानी उनकी वजह से जहन्नम में चला जाएगा, जहन्नम में ढकेलेंगे, उस तरफ रहबरी करेंगे। कुल तो या रसूल अल्लाह सिफ़हुम लना, मैंने कहा अल्लाह के रसूल ज़रा बताइए तो सही वो कैसे लोग होंगे, उनकी सिफ़ात हमको बताइए। قال هم من جلدتنا ويتكلمون بألسنتنا, वो हमारी ही जिल्द के होंगे, हमारी ही चमड़ी के होंगे। इब्न हजर ने मुख्तलिफ उलमा के अक़वाल इसमें ज़िक्र किए हैं, मिन جلدتنا और ويتكلمون بألسنتنا, वो हमारी जिल्द के होंगे, हमारी ज़बान बोलेंगे। इब्न हजर कहते हैं इससे ज़ाहिर होता है कि
कि ये अरब में से होंगे, क्योंकि हमारी जबान बोलेंगे और हमारे ही रंग वाले होंगे, यानी अजमी नहीं होंगे, अरब ही में से होंगे और हमारी जबान बोलेंगे, अरब बोलेंगे। उन्होंने दूसरों का भी कौल जिक्र किया कि ऐसा भी हो सकता है, मिन जिल्दतिना, और बज़ाहिर हमारी जिल्द जाहिर होती है और असल अंदर होता है, जिल्द इंसान के बातिन को छुपाती है, तो कहा कि बज़ाहिर वह हमारी तरह होंगे और हमारी ही बोली बोलेंगे, हमारी तरह बातें करेंगे, लेकिन हकीकतन अंदर से वैसे नहीं होंगे जैसे होने चाहिए, जाहिर में कुछ होंगे बातिन में कुछ होंगे। ये भी माना उलमा ने इख्तियार के सिलसिले में, क्योंकि अरबी के कायदे के अतबार से दोनों चीज़ों का इसमें इम्कान है, दोनों चीज़ें इसमें आती हैं। आफतुल बारी में कोई देखना चाहे हदीस के ज़मन में देख सकता है। तो कहा कि वो हमारी ही यानी चमड़ी के होंगे और हमारी ही जबान बोलेंगे, बाद में कहा कि हमारे ही दीन पर होंगे, यानी वही बात करेंगे जो हम बोलते हैं, लेकिन हकीकतन वैसे नहीं होंगे। قلت فما تأمرني أن أدرك إن أدركني ذلك حذيفة رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اللہ کے رسول میں جب یہ سارا معاملہ پاؤں یہ سب حال دیکھوں تو آپ مجھ کو کیا حکم کرتے ہیں ایسے وقت میں کیا کروں قال تلزم جماعة المسلمين وإمامهم آپ نے فرمایا تو مسلمانوں کی جماعت یا جماعة المسلمين اور ان کے امام کو لازم پکڑا جماعت المسلمین اور ان کے امام کو تھامے رہ قلت فإن لم يكن لهم جماعة ولا امام انہوں نے کہا کہ اے اللہ کے رسول اگر ان کی کوئی جماعت نہ ہو اور ان کا کوئی امام نہ ہو تو قال فاعتزل تلك الفرق كلها ولو ان تعض باصل شجرة آپ نے کہا پھر ساری ٹکڑیاں سارے گروہ سب سے تو دور ہو جا اور ایسا بھی ہو تو بھی دور ہو جا کہ تجھ کو پیڑ کی جڑ چبا کے جینا پڑے تجھ کو پیڑ کی جڑ چبانے کا وقت آ جائے وَأَن تَعَضَّ تَعَضَّ کہتے ہیں ڈاڑ سے پکڑنا وَأَن تَعَضَّ بِأَصْلِ شَجَرَتٍ ایک پیڑ کی جڑ پکڑ کے تجھ کو ڈاڑوں سے چبانا پڑے تب بھی تو کیا کر ان سب سے دور رہے حَتَّى يُدْرِكَكَ الْمَوْتُ وَأَنْتَ عَلَى ذَلِكَ یہاں تک کہ تجھ کو موت آ جائے اور تو اسی حال پر ہو اس کو امام البخاری نے الفتن میں روایت کیا ہے اور حدیث نمبر 7084 کوئی دیکھنا چاہے تو اس لیے میں نمبر بھی بتا رہا ہوں اس حدیث سے ایک طبقے نے یہ استدلال کیا دیکھو دلیل مل گئی جماعت المسلمین کی کہ مسلمانوں کا نام کیا ہے ہماری جماعت کا نام جماعت المسلمین ہے اور جماعت المسلمین اگر کسی کا نام نہیں ہے وہ گمراہ ہے دلیل ہے جماعت المسلمین کا لفظ آیا ہے اس کے اندر تو یہ دلیل انہوں نے لی حالانکہ عربی زبان نہ جاننے کی بھی ایک دلیل ہے بات کی باتیں تو چھوڑ دو یہ عربی بھی نہ جاننے کی وجہ سے یہ مصیبت کھڑی ہوئی ہے کیوں آپ دیکھئے کہ ایک تو دوسری روایت اس میں وضاحت کرتی ہیں کہ کیا واقعی معنی ہے اور اسی کے ساتھ عربی کا آپ قاعدہ دیکھیں حدیث کے الفاظ کیا ہیں تلزم جماعۃ المسلمین و امامہم امامہا نہیں کہ جماعت المسلمین نام کی جماعت کو لازم تھامے رکھ اس کو تھامے رہ اور اس جماعت کے امام کو تھامے رہ ایسا نہیں ہے تو یہاں جماعت المسلمین بطور اسم نہیں ہے بلکہ مسلمانوں کی جماعت یہاں مراد ہے جو آپس میں اختلاف نہ کریں اور امام پر جمع ہو جائیں مسلمانوں کے خلیفہ پر جمع ہو جائیں یہ معنی ان لوگوں نے نہیں لیے انہوں نے کیا کیا دیکھے جماعت نہیں ہے اب جماعت کی بنیاد تو ڈال دی اب جماعت کی بنیاد ڈالنے کے بعد میں امیر بنایا تو حدیث میں تو ایسا نہیں ہے کہ اگر جماعت نہ ہو تو جماعت بنا کے امام بناؤ حدیث میں نہیں ہے اس طرح سے لیکن پروفیسر کیا ہے وہ نام ان کا مسعود احمد بی ایس سی پاکستان میں انہوں نے جماعت کی بنیاد ڈالی میں سمجھتا ہوں 1386 یا کب 1300 یعنی کچھ 86 میں کچھ بنیاد اس کی ڈالی گئی ہے تو انہوں نے یہ بنیاد ڈالی جماعت بنائی اور خود اس کے امیر بن گئے اور آج لوگ انہی کو اپنا امیر مان کے چلتے ہیں اور ان کے بعد دوسرے بھی آئے ہیں ان کو امیر مانتے کوئی اشتیاق علی یا جو بھی نام ان کا بہرحال تو یہ ایک فرقہ ہے جو خاص طور سے اس بات کا دعوے دار ہے
کہ قرآن نے ہمارا نام مسلمین رکھا ہے اور حدیث میں ہمارا نام جماعت المسلمین ہے. سوال ہے کہ نام تو ایک ہی ہے, جماعت المسلمین ہے یا مسلمین ہے؟ یہاں پر جماعت کا جو لفظ ہے یہ مجموعے کے طور پر ہے, مسلمانوں کی جماعت, اس لیے کہ آگے کا لفظ جو آ رہا ہے وہ امامہم ہے, امامہا نہیں ہے, اس جماعت کا امیر نہیں ہے, اس جماعت کا امام نہیں ہے, اس نام کے اعتبار سے یہاں پر استعمال نہیں ہو رہا ہے. مسلمانوں کی جماعت, مسلمان جو جمع ہو جائیں, مسلمان ایک خلیفہ پر, ایک امیر پر جمع ہو جائیں اور ان مسلمانوں کا امام. لیکن آپ ان کے تراجم دیکھیے کتابوں میں, آپ کو ملے گا جماعت المسلمین کو لازم پکڑ اور اس کے امام کو, حالانکہ عربی کا قاعدہ اس کی اجازت نہیں دیتا ہے, امامہم ہے امامہا نہیں ہے. معلوم ہوا کہ یہاں پر مسلمین اپنی اصل حالت پر باقی ہے, جماعت کی اضافت ہے مسلمانوں کی طرف, مسلمانوں کی جماعت, یہ بطور اسم نہیں بطور اضافت ہے. اب جو آدمی عربی جانتا ہے وہ اس کو سمجھ سکتا ہے, یہ بطور اضافت ہے. تو اس حدیث سے انہوں نے دلیل لی اور کہا کہ دیکھو یہاں پر امامہم ہے, تو امام ابراہیم علیہ السلام کو بھی اللہ نے امام کہا, فلاں کو امام کہا, مسجد میں امام ہوتا ہے وغیرہ وغیرہ, تو امام سے خلیفہ ثابت نہیں ہوتا ہے. بعض لوگوں نے کہا بھائی اس سے مراد مسلمانوں کا خلیفہ ہے سیاسی اعتبار سے, جو حاکم ہوتا ہے مسلمانوں کا. نہیں, انہوں نے کہا حاکم مراد نہیں ہے, امام امیر کو بھی کہہ سکتے ہیں اور امام ضروری نہیں کہ خلیفہ ہو. تو ہمارا امام امام تھا مسعود احمد بی ایسی, اور انہوں نے نام رکھا جماعت المسلمین رجسٹرڈ. یہ جو جماعت ہے یہ اصل بنیاد ہے. بہت سارے لوگوں کا آج یہ ذہن ہے, اگرچہ اپنے آپ کو جماعت المسلمین نہیں کہتے ہیں, لیکن واقعی کیا اس طرح سے ہم کو جماعت المسلمین نام ملا ہے؟ آئیے دیکھتے ہیں. پہلی بات تو یہاں پر جماعت المسلمین سے کون لوگ مراد ہیں؟ یہاں جماعت سے مراد وہ لوگ مراد ہیں کہ جو ایک خلیفہ پر جمع ہو جائیں, اس لیے کہ جمع سے لفظ جماعت بنا ہے. اور کئی حدیث سلسلے میں, اتنا وقت ہمارے پاس نہیں کہ ساری حدیث میں آپ کے پاس جماعت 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 ذکر کروں کس کس معنی میں آئی ہے. آپ اس کو مختلف کتب میں دیکھ سکتے ہیں جس میں علماء نے اس کو سمجھایا ہے, لیکن میں یہاں پر امام کا جو لفظ وہ عام طور سے ذکر کرتے ہیں, جس کو وہ خلیفہ نہیں مانتے ہیں, یہ خلیفہ مراد نہیں ہے, اس پر میں زور دینا چاہوں گا, جس سے یہ بالکل بیت القصید جو ہے بالکل ڈھا دیا جا سکتا ہے, کانچ کا گھر. مسلم ہی میں یہ روایت تھوڑے فرق کے ساتھ آئی ہے. اس روایت میں صحابی پوچھتے ہیں قلت کیف اصنع یا رسول اللہ ان ادرکت ذلک, کہا کہ اللہ کے رسول جب میں یہ حال پاؤں, وہ دور پاؤں, وہ وقت پاؤں, تو میں کیا کروں کیا کروں؟ قال تسمع وتطيع للامير, آپ نے کہا تو امیر کی بات سن اور مان. وان ضرب ظهرك واخذ مالك فاسمع واطع, چاہے تیری پیٹ پر کوڑے لگائے جائیں یا تیری پیٹ پر مارا جائے, تیرا مال چھینا جائے, تب بھی, یعنی حاکم کی طرف سے ایسا بھی اگر ہوتا ہے وہ تیرا مال چھینتا ہے اور تجھ کو کوڑے لگاتا ہے, تب بھی تو اس کی بات مان اور اس کی بات سن اور مان. فاسمع واطع, اس کی بات سن اور مان. سمع و اطاعت تیرے لیے ہے. سمع و اطاعت عام امیر کے لیے نہیں آتا ہے جو کوئی بنا دے کسی کو, چلو آپ ہم کو بہت اچھے لگتے ہیں ہمارا امیر بن جاؤ, ایسا نہیں ہے. یہ مسلمانوں کا خلیفہ ہے, اس لیے کہ اس طرح سے سزا دینے وغیرہ کا اختیار, حدود کے نفاذ کا اختیار خلیفہ کو ہوتا ہے. کوئی عام آدمی نہیں کر سکتا ہے کہ چار آدمی جمع ہو گئے, چلو بہت اچھے لگتے ہیں آپ ہم کو, بہت خوبصورت ہے, آپ اچھے قاری ہمارے امیر بن جاؤ, مارو ہم کو پیٹ پہ جیسا بھی مارنے کا, تم کو کوئی بھی غلطی کیا, ہاتھ کاٹو, چوری کیا تو اس کا, ایسے کر سکتے ہیں؟ نہیں, یہ خلیفہ ہوتا ہے. لیکن ان لوگوں نے کہا نہیں, اس سے خلیفہ ثابت نہیں ہوتا ہے, اس سے مراد کیا ہے, یہ امیر ہے. حدیث میں آپ نے نہیں پڑھا جب بھی تم میں سے تین آدمی سفر میں جائیں تو ایک کو امیر بناؤ, کیا وہ خلیفہ ہوتا؟ وہ خلیفہ نہیں ہوتا ہے. تو امیر خلیفہ نہیں بھی ہو سکتا ہے اور امیر خلیفہ ہو بھی سکتا ہے, امیر المؤمنین بھی ہوتا ہے اور امیر سفر بھی ہو سکتا ہے. تو امیر ہے, امیر کا لفظ ہے, خلیفہ نہیں ہے. لیکن واقعی اگر آپ دیکھیں تو حدیث میں اس کی وضاحت ملتی ہے, سنن ابی داؤد میں, اسی طرح سے شرح السنہ میں بغوی نے اس کو روایت کیا, اور بھی کتابوں میں. میں ان دو کا حوالہ اس لیے دے رہا ہوں کہ دو طریق سے روایت آئی ہے, دو طریق سے روایت حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ سے آئی ہے. تو سنن ابی داؤد کی اور مسند احمد کی شرح السنہ کی روایت میں الفاظ ہیں, آپ الفاظ سنیں. آپ نے ان کو جواب دیا میں کیا کروں, آپ نے کہا فَإِن كَانَ لِلَّهِ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةٌ, زمین میں اگر اس دور میں اللہ کی طرف سے خلیفہ ہو, خلیفہ ہو, جلد جو
جلد ظہرک واخذ مالک فلزم ہو، تیری پیٹھ پہ کوڑے لگائے اور تیرا مال لے، کون لے گا؟ خلیفہ، تب بھی تو کیا کر؟ فلزم ہو، تو اس کو تھامے رہے، اس سے چھوڑ کے الگ مت ہو. اور وَإِلَّا قُمْتَ وَأَنْتَ عَضٌّ عَلَى جَذْلِ شَجَرَةٍ، اور ایسا اگر نہ ہو، یعنی جیسے انہوں نے پوچھا جماعت نہ ملے خلیفہ بھی نہ ہو تو کیا کروں، تو آپ نے کہا تو کسی پیڑ کی جڑ کو ہی اسی پر پڑا رہے، اسی کو تھامے رہے. قال قلت ثم ماذا، انہوں نے پوچھا لیکن اس کے بعد کیا ہوگا؟ قال ثم يخرج الدجال بعد ذلك معه نهر ونار، اس کے بعد کیا ہوگا؟ آپ نے کہا اس کے بعد دجال نکلے گا جس کے ساتھ نہر بھی ہوگی اور نار یعنی آگ بھی ہوگی، پانی بھی ہوگا اور آگ بھی ہوگی، لیکن اس کے پاس جو پانی ہوگا وہ آگ ہوگی، جو آگ ہوگی وہ اس کے لیے خیر ہوگی، جو آدمی اس میں جائے گا اس کو پھینکا جائے گا. اس کو امام ابو داؤد نے اپنی سنن میں اور امام البغوی نے اپنی کتاب شرح السنہ میں ذکر کیا ہے، اور مختلف کتب میں حدیث آئی ہے، ابو یعلا یا دوسری اور بہت ساری کتابوں میں روایت موجود ہے. اس روایت سے یہ روایت سند کے اعتبار سے حسن درجے کی ہے. اس روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ پورا کا پورا جو معاملہ ہے یہ مسلمانوں کے خلیفہ سے متعلق ہے. یہ کسی آدمی کو پکڑ کے خوش کر کے اس کو اپنا امیر بنا کے اس کے تابع ہو جانا اور اپنی جماعت کے اوپر بورڈ لگا لینا کہ ہم جماعت المسلمین ہیں، یہ اس کے لیے نہیں ہے. اس لیے کہ مسلمانوں کے کسی دور میں بھی کسی بھی خلیفہ نے اپنی جماعت کا نام جماعت المسلمین نہیں رکھا. علماء نے کبھی بھی اس طرح سے اپنے آپ کو ہم جماعت المسلمین ایسا نہیں کہا. تو یہ بطور لیبل نہیں تھا، یہ بطور اضافت ہے مسلمانوں کی جماعت، مسلمانوں کی. جیسے کوئی کہے یہ مسجد المسلمین ہے تو یہ لیبل نہیں ہوا، یہ اضافت ہے، یہ مسلمانوں کی مسجد ہے. اس طرح سے بعض اوقات کوئی چیز اضافت کے اعتبار سے ہوتی ہے اور کوئی بات واقعی لقب کے طور پر ہوتی ہے. یہاں پر اضافت کے اعتبار سے کہا گیا ہے کہ مسلمانوں کی جماعت اور اسی طرح سے مسلمانوں کا امیر، نہ کہ اس جماعت کا امیر، اس کو یاد رکھیں اسی طرح سے. تو یہ ایک طبقہ ہے جو کہتا ہے کہ مسلمانوں کا نام جماعت المسلمین ہے، اور وہ کہتا ہے کہ جو نام اللہ نے یا رسول نے نہیں رکھا ہے وہ نام رکھنا جائز نہیں ہے. تو قرآن میں تو اللہ نے فرمایا ہوا سماکم المسلمین، اور حدیث میں، اس حدیث میں یہ نہیں ہے کہ آپ نے اس کا نام دیا ہو، اس میں سما کا لفظ نہیں ہے. تو تسمیہ کے طور پر یہاں ہے یا نہیں ہے؟ یہاں تسمیہ نہیں ہے، اور وہاں وضاحت کے ساتھ ہے تمہارا نام کیا ہے، جماعت المسلمین اللہ نے رکھا ہے یا مسلمین رکھا ہے. تو ظاہر بات ہے وہاں مسلمین رکھا ہے، جماعت المسلمین نہیں رکھا ہے. یہ خود ان لوگوں کے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے، وہ خود سوچیں کہ واقعی وہ کس بنیاد پر قائم ہے. اور اس حدیث سے جو سنن ابی داؤد کی ہے اور شرح السنہ میں بغوی نے روایت کی ہے، اس سے واضح ہوتا ہے کہ یہ کوئی عام امیر کی بات نہیں چل رہی ہے، یہ مسلمانوں کے خلیفہ کی بات چل رہی ہے. کیونکہ یہاں پر واضح طور پر لفظ آیا ہے فَإِن كَانَ لِلَّهِ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةٌ، اگر اس وقت میں زمین میں اللہ کا خلیفہ ہو تو، یعنی اللہ کی طرف سے خلیفہ. یہ بات یاد رکھیں، اس میں فرق یاد رکھیں، لِلَّهِ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةٌ ہے، خلیفۃ اللہ نہیں ہے اس میں، لِلَّهِ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةٌ ہے، یعنی اللہ کی طرف سے خلیفہ ہو اس معنی میں ہو، نہ کہ اللہ کا خلیفہ ہو جائے اللہ کی طرف سے. بہرحال اسی لیے ابن تیمیہ وغیرہ نے ان روایت کو منکر کہا جس میں خلیفۃ اللہ کا لفظ آیا، جیسے ابن ماجہ وغیرہ میں کچھ روایتیں دوسرے پس منظر میں آئی ہیں مہدی وغیرہ کے سلسلے میں. تو اس حدیث سے معلوم ہوا کہ جماعت المسلمین کا پورا معاملہ غلط فہمی پر مبنی ہے، جیسا کہ میں پہلے بھی بتا رہا تھا. یہاں ایک اور سوال کھڑا ہوتا ہے، وہ یہ کہ کیا اللہ نے ہمارا نام صرف مسلمین رکھا ہے؟ یعنی ان کا کہنا ہے کہ اللہ نے اپنا نام کیا رکھا؟ مسلم، بس مسلم، اور کوئی نام نہیں. کیا واقعی یہ صحیح ہے؟ کیا اللہ نے کوئی اور نام نہیں رکھا ہے؟ کیا ایک ہی نام مسلمانوں کا ہے؟ اگر ہم قرآن و سنت دیکھیں تو اس میں اس بات کی ہم کو نفی ملتی ہے. قرآن کی وہ آیت میں ذکر کرنا اس وقت میں ضروری نہیں سمجھتا ہوں جس میں اور اوصاف بیان کی، اس لیے کہ کوئی آدمی کہہ سکتا ہے یہ وصفی نام ہے اور اس میں اللہ نے نام رکھا ہے کا ذکر نہیں ہے. مسلمین، قانتین، صابرین وغیرہ، کوئی آدمی کہہ سکتا ہے کہ یہ وصفی نام ہے، یہ وصف ہیں، اوصاف ہیں، یہ نام نہیں ہیں. ان کو بیان کرنا بھی میں ضروری نہیں سمجھتا ہوں، اگرچہ بات اپنی جگہ صحیح ہے. لیکن کیا صرف ہمارا نام مسلم ہے یا اور نام بھی ہے؟ اللہ نے، رسول نے کوئی اور نام رکھا ہے کیا؟ آئیے دیکھتے ہیں.
امام احمد نے اپنی مسند میں، اسی طرح سے امام الترمذی نے، امام نسائی نے، ابن حبان نے اپنی صحیح میں، اور حاکم نے المستدرک میں ایک روایت نقل کی ہے حارث ابن حارث الاشعری رضی اللہ تعالیٰ سے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا فدع المسلمین بأسمائهم التي بما سماهم الله عز وجل، فدع المسلمین بما بأسمائهم بما سماهم الله عز وجل، مسلمانوں کو ان کے انہی ناموں سے پکارو جو اللہ نے ان کو نام دیے ہیں۔ یہاں ایک بات یہ معلوم ہو رہی ہے کہ یہ مفروضہ غلط ہے کہ مسلمانوں کا صرف ایک نام ہے، وہ ہے مسلم۔ یہ مفروضہ غلط ہے، یہ چیز امیجن کی ہوئی ہے، یہ چیز اپنے طور پر قرار دی ہوئی ہے، صرف ایک نام نہیں ہے۔ یہاں پر سماہم کا لفظ آیا ہے، مسلمانوں کو ان ناموں سے پکارو جو اللہ تعالیٰ نے، بما سماہم، ہوا سماکم آیا نا، تو یہ کہنا کہ یہی نام رکھا ہے غلط ہوگا۔ کیوں؟ حدیث میں خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما رہے ہیں، سماہم، اللہ نے ان کا نام رکھا ہے، بما سماہم اللہ عز وجل، کہ جو اللہ نے ان کے لیے، اللہ عز وجل نے ان کو نام دیا ہے۔ کیا نام ہے؟ المسلمین المؤمنین عباد اللہ عز وجل۔ کیا نام دیے ہیں؟ ایک سے زیادہ نام ہو گئے ابھی، تو وہ بات ختم ہو گئی اب کہ صرف ایک نام نہیں ہے، یہ تو بات ختم ہو گئی کہ کیا نام ہے، مسلمین، مؤمنین اور عباد اللہ عز وجل۔ بعض روایتوں میں عز وجل نہیں ہے، عباد اللہ، اللہ کے بندے، تو مسلمین بھی نام ہے، مؤمنین بھی نام ہے اور عباد اللہ بھی نام ہے۔ اب کل نام کتنے ہو گئے؟ ایک نہیں رہا، اب تین ہو گئے۔ تو قرآن میں اختصاص نہیں ہے، قرآن میں اللہ نے جو کہا کہ اس نے تمہارا نام مسلم رکھا ہے، تو کوئی آدمی اس سے یہ استدلال کرے کہ اور دوسرا کوئی نام نہیں رکھا اللہ نے، غلط ہوگا۔ کیوں؟ اس لیے کہ حدیث اس تفرد کو، اس ایک کو ختم کر رہی ہے، اب تین ہو گئے۔ تو یہ بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ اگر قرآن میں کوئی ایک بات آتی ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ اس کے سوا کچھ نہیں ہے، حدیثوں میں بھی دیکھنا چاہیے، اور چیزیں بھی ہو سکتی ہیں۔ قرآن پر حدیث کی زیادتی قبول کی جاتی ہے، قرآن میں اتحیات نہیں ہے، قرآن میں اتحیات نہیں ہے، حدیث میں آپ کو ملے گا۔ قرآن میں اذان ہے لیکن الفاظ نہیں ہیں، نو دیا ہے، پکار لگائی جائے، کسی بھی پکار چلے گی، حدیث میں اس کی وضاحت ہے۔ تو حدیث میں اضافہ بھی ہوتا ہے قرآن پر، اور حدیث میں وضاحت بھی ہوتی ہے قرآن کی، اس لیے ہم کو قرآن کی ایک آیت پکڑ کے اسی سے مطلب لینا شروع کرنا صحیح نہیں ہوگا جب تک کہ ہم دوسری چیزوں کو نہ دیکھنے لگیں۔ قرآن و سنت دونوں کو ملا کے سمجھنا چاہیے، اس کے بعد صحابہ کا فہم اور سلف کو بھی دیکھنا چاہیے، ہم آئیں گے اس کے اوپر۔ تو اس حدیث سے یہ بات معلوم ہوئی کہ اللہ تعالیٰ نے صرف مسلم نام نہیں رکھا ہے، بلکہ مسلم، مؤمن اور عباد اللہ، یہ سب نام تینوں رکھے ہیں۔ کیا ہے تین ہی ہیں اور آگے آئیے؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ، وہ پہلے پہل سبقت لے جانے والے مہاجرین میں سے بھی اور انصار میں سے بھی، مہاجرین بھی اور انصار بھی، من یہاں تبویز کے لیے بھی لیا جا سکتا ہے اور جنس کے لیے بھی لیا جا سکتا ہے۔ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ، اور وہ لوگ جنہوں نے بہترین طور پر ان کی اتباع کی۔ دیکھیے مہاجرین و انصار کی اتباع کرنے والوں کے لیے اللہ نے فرمایا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ ان سے راضی ہوا اور وہ اللہ سے راضی ہے۔ وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي تَحْتَهَا الْأَنْهَارُ، اور اللہ نے ان کے لیے ایسی جنتیں تیار کر رکھی ہیں جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہیں۔ خالدین فیہا ابدا، وہ ہمیشہ ہمیشہ ان جنتوں میں رہیں گے۔ ذلک الفوز العظیم، یہ بہت ہی بڑی کامیابی ہے۔ یہ سورۃ توبہ کی آیت نمبر 100 ہے۔ غیلان ابن جریر کہتے ہیں قلت لی انس، میں نے انس رضی اللہ تعالیٰ سے، صحابی انس، میں نے انس رضی اللہ تعالیٰ سے کہا ارأیت اسم الانصار، یہ جو انصار نام ہے، انصار جو نام ہے، کنتم تسمون به ام سماکم اللہ، یہ نام تم نے خود رکھ لیا تھا، یہ نام اللہ نے تمہارا رکھا ہے، یہ تم نے خود اپنا نام رکھ لیا انصار، یا اللہ نے تمہارا نام رکھا؟ قال
بل سمان اللہ عز و جل. انس رضی اللہ عنہ نے کیا کہا؟ بلکہ یہ نام اللہ نے ہمارا رکھا ہے, اللہ نے ہمارا نام انصار رکھا ہے. اس حدیث کو امام بخاری نے مناقب میں ذکر کیا ہے. اس حدیث سے بھی ایک بات یہ معلوم ہے, دھیرے دھیرے آگے بڑھ رہا ہوں, اس حدیث سے بات معلوم ہوئی کہ یہ جو تخصیص ہے یا یہ جو کہنا ہے کہ ہمارا نام بس مسلم ہے, یہ بات غلط ہے. بلکہ اللہ تعالیٰ نے ایک نام نہیں رکھا ہے, اللہ تعالیٰ نے انصار کو بھی مستقل ایک نام دیا کہ یہ انصار ہے. اسی لیے انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک صاحب نے پوچھا کہ آپ جو یہ انصار کہتے ہیں انصاریوں کو, یہ نام آپ نے اپنے طور پر رکھا ہے یا پھر اللہ تعالیٰ نے یہ نام رکھا ہے؟ انہوں نے کہا اللہ نے یہ نام رکھا ہے, اللہ تعالیٰ نے یہ بھی نام رکھا ہے. انصار ان لوگوں کو کہا جاتا ہے جو مدینہ والے تھے اور مدینہ میں انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ جو مکہ سے ہجرت کر کے آئے تھے ان کی نصرت کی تھی, ان کو کیا کہتے ہیں؟ انصار. معلوم ہے کہ انصار کا نام بھی قرآن میں اللہ تعالیٰ نے رکھا, اور یہ بطور وصف ہے یا تسمیہ ہے, مدد کرنے والے. انصار کس کو کہتے ہیں؟ مدد کرنے والے, تو بطور صفت بھی یہ بیان ہو سکتا ہے. لیکن کیا واقعی یہ سما نام اسم کے طور پر ہے یا وصف کے طور پر ہے؟ کسی کو جیسے نمازی ہو گئے, وہ آدمی نمازی, ہاں تو کوئی آدمی جا کے او نمازی اس کا نام سمجھ لے اس کو, تو ایسا بھی تو ہو سکتا ہے. اس کا نام نمازی نہیں ہے لیکن وہ نمازی ہے, ایسا بھی ہوتا ہے. تو یہ اس کا وصف ہے, اس کا نام نہیں ہے. لیکن یہاں یہی کنفیوژن ہے, یہ بطور وصف ہے کہ آپ نے مدد کی اس لیے انصار ہو آپ, بطور صفت ہے یہ نام ہے, اللہ نے نام رکھا تمہارا, ایسا ہے کیا؟ انہوں نے کہا نہیں, ہم نے اپنے آپ کو انصار کا ایسا نہیں ہے, بلکہ اللہ نے ہمارا نام کیا رکھا؟ انصار. تو یہ جو مفروضہ ہے کہ ہمارا نام بس ایک اور اللہ نے ایک ہی نام مسلمانوں کا رکھا ہے, یہ بات ہی غلط ثابت ہوگی. اللہ نے مسلمین نام رکھا, مؤمنین نام رکھا, عباد اللہ نام رکھا, اور اس زمانے میں انصار نام رکھا ایک خاص حصے کا, ایک خاص گروہ کا, ایک خاص طبقے کا نام انصار رکھا گیا. جزئی طور پر بھی اللہ نے نام دیا, کلی طور پر بھی اللہ تعالیٰ نے نام دیا. تو یہ مفروضہ ہی غلط ہے کہ مسلمانوں کا صرف ایک نام ہو سکتا ہے. سوال یہاں پر یہ ہے کہ کیا ایک سے زیادہ نام غلط ہوتا ہے؟ یعنی خالی ایک ہی نام ہونا چاہیے؟ اس لیے کہ بہت سارے لوگوں سے ہم نے سنا اپنا بس ایک نام ہے, کیا ہے وہ؟ مسلم, بس ایک نام, دوسرا نہیں. یہ علم کی کمی کی وجہ سے. ایک نام ہونا ضروری نہیں ہے, ایک سے زیادہ نام ہونا برا نہیں ہے. ایک نام ہونا کمپلسری نہیں ہے, ایک ہی نام ہونا چاہیے, دو نہیں. کیوں؟ توحید ہے نا, ایک ایک بس ختم, قل و اللہ وعد, ایک ہی. اللہ کے ایک سے زیادہ نام ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں کیا فرمایا؟ قل ادعوا اللہ او ادعوا الرحمن ایما تدعوا فلہ الاسماء الحسنى. تم اللہ کہہ کے پکارو یا رحمان کہہ کے پکارو, ان میں سے جس نام سے چاہے پکارو, اس کے تو اور بھی بہت سے اچھے اچھے نام ہیں. معلوم ہے اللہ تعالیٰ کے کیا ہیں؟ اللہ ہی کے خود زیادہ نام ہیں ایک سے. اللہ کا صرف ایک نام اللہ نہیں ہے, بلکہ اللہ کے کئی نام ہیں جو قرآن میں اللہ تعالیٰ نے اور احادیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گنائے ہیں. اسے ایک بات میں, اسے اہل حدیث ثابت نہیں کر رہا ہوں, میں آؤں گا اس کے اوپر. میں کوئی آدمی بولے گا اس سے اہل حدیث کی طرح ثابت ہوتا ہے, میں وہ بت توڑنا چاہ رہا ہوں, وہ غلط فہمی دور کرنا چاہ رہا ہوں جو لوگوں کے ذہن میں ہے. ایک ایک کرتے کرتے ہم ایک ایک ورق پلٹتے جائیں گے ہم. ایک یہ کہ ایک ہی نام ہے اپنا بس, میرے ابا کا بھی نام ایک تھا, میرا بھی ایک نام, بس ہم امت کا بھی ایک نام ہے. تو یہ جو مفروضہ ہے یہ غلط ہے کہ اللہ نے ایک ہی نام نہیں رکھا امت کا, یہ بھول جاؤ ابھی, چھوڑ دو ابھی. اور اللہ ایک نام ہونا برا نہیں ہے, ایک سے زیادہ بھی نام ہو سکتے ہیں. بلکہ حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, بخاری اور مسلم کی حدیث میں, ان للہ 99 اسما 100 الا واحدہ من احصاها دخل الجنہ. جو آدمی, یہاں پہ آپ نے فرمایا کہ اللہ کے 99 نام ہیں, ایسے 100 سے ایک کم ایسے کہ جو ان کو محفوظ کر لے عقیدتاً و دعاءً و عملاً, جو بھی اس کو آپ کہیں, تفسیر آپ دیکھیں حدیث کی کتابوں میں کیا ہے اس کی, احصاہا کے کیا معنی ہے, جو اس کی حفاظت کرے, جس کو سنبھالے, اس کا اہتمام کرے ناموں کا, وہ جنت میں جائے گا. تو اللہ کے کتنے نام ہیں؟ 99, لیکن 99 جنت میں جانے والے نام ہیں, ورنہ اللہ کے اور بھی بہت سارے نام ہیں. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا میں کہا کہ اسألک بکل اسم ہو لک,
मैं तेरे हर उस नाम से दुआ करता हूँ इला आखिरी, पूरी दुआ आपने कही और उसमें आपने कहा अविस्तअसरता बिही फी इल्म गैब इंदक, ऐसा नाम भी जो अपने इल्म गैब में तूने छुपा रखा है। तो इतने नाम है, हमको मालूम ही नहीं कितने नाम है अल्लाह के, अल्लाह के कितने नाम हैं हम नहीं जानते, किसी को भी नहीं बताया गया है, इतने नाम अलग। तो ज्यादा नाम होना कोई बुरी बात नहीं है, एक से ज्यादा नाम होना कोई गलत नहीं है। और एक नाम क्या दूसरे नाम से कॉन्ट्रडिक्ट करता है, ये भी आप सोचिए। अरब के मुशरिकीन इस गलत फहमी में थे, बोलते थे देखो कल तक अल्लाह को पुकार रहे थे, अब रहमान को भी पुकारना शुरू करें, हमको बोलते थे एक से ज्यादा को नहीं मानने का, ये देखो दो दो को मान रहे हैं, क्योंकि वो रहमान को नहीं मानते थे। इसलिए कुरान में अल्लाह ने क्या फरमाया, वो हम यकफुरून बिरहमान, ये रहमान का इनकार करते हैं। तो वो एक से ज्यादा को नहीं मानते थे, बोलते दो दो नाम कैसा क्या, अल्लाह ने कहा दो, जिसको भी पुकारो, अल्लाह को पुकारो तो भी वही है, रहमान को पुकारे तो भी वही है, जिस नाम से चाहो पुकारो, उसकी दो नाम है, उसके बहुत नाम है। हाँ, इससे ये भी गलती ना हो कि कोई आदमी कहे कि फिर ब्रह्मा का मतलब क्रिएटर होता है, तो ब्रह्मा भी अल्लाह का नाम है, अल्लाह ने यहां पर ब्रह्मा नहीं कहा है, अल्लाह ने क्या कहा, फलहुल अस्माउल हुस्ना, उसके अच्छे अच्छे नाम हैं, ये नहीं कहा अच्छे अच्छे नाम बनाओ, उसके अच्छे अच्छे नाम ऑलरेडी हैं, तो है ना हो, तो जिस नाम से चाहे पुकारो उसके नाम हैं, ये नहीं कहा कि तुम जो तुम अब सबसे अच्छा नाम तो मेरे नजदीक मोहम्मद है कि नहीं, कितना अच्छा नाम है, तारीफ के लायक, क्यों अल्लाह तारीफ के लायक नहीं है, हम्द के लायक। मोहम्मद के माना क्या है, मन कसरत खिसालुहुल महमूदा, इब्न मुंजिर जो इब्न मंजूर जो है डिक्शनरी अरबी जबान के लिसानुल अरब, मोहम्मद के माना क्या है, बहुत सारों को मालूम भी नहीं होता है, मोहम्मद के माना है मन कसरत खिसालुहुल महमूदा, जिसकी अच्छी सिफात बहुत ज्यादा हो। क्यों भाई, मोहम्मद नाम अच्छा है कि नहीं, अच्छा है, तो हम बोल सकते हैं जब ब्रह्मा हो सकता है नाम अल्लाह का, तो मोहम्मद भी अल्लाह का नाम है, बोल सकते हैं, अल्लाह भी अल्लाह का नाम है, मोहम्मद भी अल्लाह का नाम है, बोल सकते हैं, और अहमद भी अल्लाह का नाम है। अहमद किसको कहते हैं, जो बहुत हमद बयान करे अल्लाह की, क्यों, सबसे ज्यादा हमद कौन बयान करता है अल्लाह की, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन किसने कहा सबसे पहले, अल्लाह ने तो आयत नाजिल की, तो क्या अल्लाह को बोल सकते हैं, अल्लाह ही अहमद है और अल्लाह ही अहद है, क्या बोल सकते हैं, ऐसा गड़बड़ हो जाएगी, पूरा दीन का हाजमा बिगड़ जाएगा इसके। तो हम वही नाम अल्लाह को देंगे जो वाकई अल्लाह के हैं। इसीलिए अल्लाह ने क्या फरमाया, फलहुल अस्माउल हुस्ना, उसके बहुत से अच्छे अच्छे नाम हैं। तो एक से ज्यादा नाम होना कोई बुरी बात नहीं है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके एक से ज्यादा नाम है, अल्लाह के भी ज्यादा नाम है, रसूल के भी ज्यादा नाम है। अल्लाह के वो सारी दलीलें मैं जिक्र नहीं करूंगा, एक ही जिक्र करता हूँ। आपने फरमाया ली खमसतु अस्माइन, मेरे पांच नाम हैं, انا محمد واحمد وانا الماحي الذي يمحو الله به بالكفر, میرا نام محمد ہے, میرا نام احمد ہے, میرا نام ماحی ہے, محو کرنے والا, مٹانے والا, جس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ میرے ذریعے کفر کو مٹائے گا, اور وانا الحاشر, اور میں حاشر ہوں, حشر حشرہ جمع کرنا, وانا الحاشر الذي يحشر الناس على قدمي, میں حاشر ہوں, لوگ میرے بعد جمع کیے جائیں گے, یعنی میرے بعد حشر ہی ہے, میرے بعد قیامت ہی ہے, ابن حجر نے معنی ذکر کیے, کوئی چاہے تحقیق کر سکتا ہے اس میں کیا ہے, قدمی کے معنی کیا ہے, کہ میرے بعد, یا میں سب سے پہلے حشر میں کھڑا ہوں گا, میرے بعد دوسرے لوگ کھڑے ہوں گے, سب سے پہلے میری زمین پھٹے گی, تو انا الحاشر الذي يحشر الناس على قدمي, میں حاشر ہوں اور میرے بعد لوگ حشر میں جمع کیے جائیں گے, یعنی میرے بعد کوئی نبی نہیں, میرے بعد قیامت ہی ہے, حشر ہی ہے, وانا العاقب والعاقب الذي ليس بعده نبي, اور میں عاقب ہوں, اور عاقب کون, عاقب وہ ہے جس کے بعد کوئی نبی نہ ہو, عاقب عاقبہ سے ہے, پیچھے آنا, تو میں عاقب ہوں یعنی سب کا پیچھے والا ہوں, میرے پیچھے اور کوئی نبی نہیں ہے, تو سب کا آخری میں ہوں, تو محمد, احمد, ماحی, حاشر اور عاقب, یہ سارے میرے نام ہیں, اس لیے آپ نے کہا کہ لی خمسۃ اسماء, میرے پانچ نام ہیں, اور خود قرآن میں ہے عیسیٰ علیہ السلام نے کس نام کی خبر دی تھی, اسمہ احمد, میرے بعد ایک آئے گا اس کا نام کیا ہوگا, احمد ہوگا, تو ایک سے زیادہ نام ہونا کوئی پرابلم نہیں ہے, اور دو نام اگر ہیں تو ایک دوسرے کے متضاد نہیں ہوتے ہیں, ضروری نہیں کہ یہ نام
है तो ये नहीं है, ये है तो ये नहीं है, ऐसा ज़रूरी है। दोनों कॉम्प्लीमेंट्री भी हो सकते हैं, दोनों एक साथ हो सकते हैं, तो ये बात भी समझने की, इसको समझें। अब हम आते हैं आगे, क्या सलफ़ ने यही बात तस्लीम की कि हमारा नाम बस मुस्लिम, हम अपने आप को सिर्फ मुस्लिम कहेंगे, मुस्लिम के अलावा कुछ नहीं कहेंगे? क्या ताबईन ने, साहबा में हमको नहीं मिलता है, इस साहबा उस वक्त तक के मुस्लिम ही थे, उन्होंने कोई और नाम इख्तियार नहीं किया, इसको भी याद रखिए। लेकिन उनके बाद इस चीज़ की ज़रूरत पेश आई जब फ़िरक़े बढ़े। साहबा के ज़माने में दो ही मामला थे, या तो मुसलमान है या तो काफिर है। साहबा ने अपने लिए कोई इजाफी लकब इस्तेमाल करने की ज़रूरत महसूस नहीं की। इब्न अब्बास की एक रिवायत आई है अहलुस सुन्ना, लेकिन वो रिवायत तहकीक करने के बाद मालूम हुआ कि वो सनद के अतबार से सही नहीं है, कि जो कुरान की आयत है यौम तबयद्दु वुजूहुन व तस्वद्दु वुजूह, क़यामत के दिन बाज़ चेहरे रोशन होंगे बाज़ सियाह होंगे, तो सनद के अतबार से वो रिवायत सही नहीं है, इसलिए उससे इस्तदलाल करना मुनासिब नहीं कि उससे मुराद अहलुस सुन्ना है। लेकिन ताबईन से हमको ये मिलता है। आइए हम देखते हैं कि क्या सलफ़ ने अपने लिए ये उसूल इख्तियार किया कि हम मुस्लिम के अलावा कुछ नहीं बोलेंगे, या हदीसों में कोई आदमी बोल सकता है बाबा हदीस में इतना ही आया ना, तुम इतना ही लो, इसके बाद आगे बढ़ाओ मत, बोलो इबाद अल्लाह, बोलो मोमिनीन, बोलो मुस्लिमीन, ठीक है अंसार भी बोलने का तो बोलो अपने आप को, हालांकि तुम्हारे लिए वो नहीं है, लेकिन इससे आगे मत बढ़ो। क्या उनके बाद सलफ़ ने ये उसूल इख्तियार किया, या ज़रूरत पड़ने पर उन्होंने मजमूई तौर से अहले हक ने अपने लिए लकब इख्तियार किया? ये उसूल हमको याद रखना है। क्या सलफ़ ने मुस्लिम के अलावा अपने लिए आगे के दौर में जब फ़िरक़े बढ़ने लगे तो क्या अपनी अलामत के तौर पर अपने लिए लकब इख्तियार किया या नहीं किया? वल्लज़ीन तबऊहुम बिइहसान रज़ियल्लाहु अन्हुम व रदू अन्हु, क्या सलफ़ ने अपने लिए कोई लकब इख्तियार किया? आइए हम देखते हैं। मिसाल के तौर पर इब्न सीरीन ताबईन में से हैं, किबार ताबईन में से, 33 हिजरी में पैदा हुए और 110 में उनका इंतकाल हुआ। 33 हिजरी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हो के अभी सिर्फ 23 साल हुए हैं, 20 साल, यानी एक बच्चा आपकी वफ़ात के वक्त पैदा हुआ था, अभी उसकी शादी की उम्र हुई, बस इतना कम अर्सा गया है, 23 साल हुए, 33 में पैदा हुए इब्न सीरीन, और किबार ताबईन में से, बहुत यानी बड़ी शख्सियात में से हैं। कहते हैं लम यकूनु यसअलून अनिल इस्नाद, लोग सनद के बारे में पूछ गछ नहीं करते थे, सनद बताओ रावी बताओ लोग पूछते नहीं थे, पहले दौर में ज़रूरत नहीं थी। फलम्मा वक़अतिल फितनतु क़ालू समु लना रिजालकुम, लेकिन जब फितना वाक़े हुआ, मुसलमानों में फितना आया, गुरोहबंदियाँ हुई, गुमराहियाँ आईं और वगैरह वगैरह, तफसील आप देखें उसकी, जब फितना वाक़े हुआ क़ालू समु लना रिजालकुम, अहले इल्म ने कहा उस वक्त में हमको रिजाल बताओ, हमको अपने रावी बताओ, ये हदीस कौन बता रहा है बताओ, समू लना रिजालकुम, तुमने हदीस कहाँ से लाई, किससे सुनी, कौन बताया तुमको, हमको बताओ, समू लना रिजालकुम, पहले ज़रूरत थी नहीं थी? तो साहबा के दौर में जब ज़रूरत नहीं थी तो बाद में भी ज़रूरत नहीं होना चाहिए? नहीं, बाद में ज़रूरत पड़ी, क्यों? इसलिए कि वो लोग झूठ नहीं बोलते थे हदीस में, बाद में झूठ बोलने वाले आए, वो लोग दीन को दुनिया के लिए इस्तेमाल नहीं करते थे, कबीले की गर्ज़ के लिए, सियासी गर्ज़ के लिए, मुख्तलिफ अगराज के लिए वो दीन में झूठ नहीं बोलते थे, वो झूठ ही नहीं बोलते थे। इसलिए हदीस में खैरुन्नास करने की रिवायत आप पढ़ें, उसमें आपने फरमाया वो गवाही न मांगने पर भी गवाही देंगे, यानी वो अपनी तरफ से बनाकर झूठी गवाहियाँ पेश करेंगे, बाद में ऐसे लोग आएंगे और अमानतदार नहीं होंगे। साहबा ऐसे नहीं थे, साहबा एतमाद के लायक लोग थे, उस वक्त में सनद पूछने की ज़रूरत नहीं थी, उस वक्त में नहीं बोलते थे हज़रत उमर से कोई के आप अपनी सनद बयान करो, किससे किसने सुना, किससे किसने, ज़रूरत नहीं थी उसमें, सब सच्चे थे, सारे साहबा सच्चे थे, कोई साहब एक हदीस बयान कर दे मानना पड़ता था क्योंकि सच्चा है। इसीलिए इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु तआला के सामने एक शख्स ने हदीस बयान की, इमाम मुस्लिम ने उसको रिवायत किया है, तो उन्होंने ध्यान नहीं दिया उसकी तरफ, उन्होंने कहा मैं हदीस बयान कर रहा हूँ, आप ध्यान नहीं दे रहे मेरी तरफ, हदीस है अल्लाह के रसूल की और आप ध्यान नहीं दे रहे, सुन रहे नहीं मैं क्या बोल रहा है। उन्होंने कहा पहले ज़माने में हमारे अपने दौर में जब कोई हदीस बयान करता था तो हम अपने पूरे कान उसकी तरफ, अपनी निगाहें उसकी तरफ फेर देते थे,
लेकिन जब लोगों ने ऊंचा नीचा रास्ता अख्तियार करना शुरू कर दिया तो अब हम उसी से हदीस लेते हैं जिसको हम जानते हैं, हम वही लेते हैं जिसको हम पहचानते हैं, यानी अब हम तहकीक करने लगे हैं, हर एक से नहीं लेते हैं। तो इसकी ज़रूरत पहले नहीं थी, बाद में उसकी ज़रूरत पैदा हुई, बाद में सनद की भी ज़रूरत पैदा हुई। तो पहले लोग सनद वनद की बात नहीं करते थे, बाद में सनद की ज़रूरत पड़ी, क्यों? इसलिए कि दीन की हिफाजत ज़रूरी थी। तो कहते हैं कि फलम्मा वक़अतिल फितनतु क़ालू सम्मू लना रिजालकुम, जब फितना वाक़ई हुआ तो हमने कहा, लोगों ने कहा, अहले इल्म ने कहा, हमको अपने रावी बताओ, हदीस किससे सुन के आए उसका नाम बताओ। फयुनदरु इला अहलि सुन्नति फयुखदु हदीसुहुम, ताकि हम देखें कि वो अहले सुन्नत है या नहीं, और फिर फयुखदु हदीसुहुम, अगर अहले सुन्नत हैं तो उनकी हदीस हम लेंगे, और वयुनदर इला अहलि बिदअ फला युखदु हदीसुहुम, और हम देख लें कि कौन अहले बिदात में से हैं, अगर वो अहले बिदात में से है तो उसकी हदीस से हम बचेंगे। तो अहले सुन्नह का लफ्ज़ यहाँ पर इख्तियार किया, इस्तेमाल किया किसने? इब्न सीरीन ने। आम तौर से बज़ाहिर ये पहला इस्तेमाल हमको दिखाई देता है अहले इल्म के दरमियान कि ये अहले सुन्नत का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया। इसको इमाम मुस्लिम ने अपने मुकद्दमे में सही के ज़िक्र किया है। और आगे आइए, ये एक मिसाल नहीं है। अय्यूब सिख्तियानी 68 हिजरी में पैदा हुए और 131 में इनकी वफ़ात हुई, 68 में पैदा हुए और 131 में इनकी वफ़ात हो रही है। कहते हैं इन मिन सआदतिल हदथ वल अजमी अन युवफ़िक़हुम अल्लाह लिआलिमिन मिन अहलि सुन्नह, कि एक नौजवान, जवान है, इल्म हासिल करना चाह रहा है, नया नया ताज़ा ताज़ा है बेचारा, अभी नौजवान अगर इल्म हासिल करना चाह रहा है, या कोई आजमी है, अनपढ़ है, अगर वो इल्म हासिल करना चाहता है तो उसके लिए उसकी सआदत में से ये चीज़ है, उसकी कामयाबी की अलामत में से ये है कि अल्लाह ताला अहले सुन्नत के आलिम में से किसी की तरफ उसको तौफीक दे दे उसको। अहले सुन्नत, आप घबराएं नहीं, आप बोलेंगे तो गाड़ी दूसरी तरफ जा रही, हमको अहले हदीस बोल के दूसरी तरफ भेज रहे, कौन आदमी दिखता है? डेंजर आदमी दिखता है। अहले सुन्नत से मुराद सुन्नत वाले। अब कोई आदमी अपने लिए कुछ भी लकब लगा ले तो वो उसका इख्तियार है भाई, ये आज़ाद मुल्क है, कोई आदमी अपने आप को अहले सुन्नत के अहले जन्नत भी बोल सकता है, बल्कि पट्टी भी बांध सकता है, उसकी मर्जी। लेकिन वाकई आदमी अहले सुन्नत में से कब होगा? जब वो सुन्नत पर अमल करे। और सुन्नत कहाँ मिलती है? सुन्नत हदीस में मिलती है। तो घूम फिर के उसको किधर आना पड़ेगा? हदीस। और हदीस के लिए फिर से मसला क्या आ गया? रावी। तो यहाँ पर वही उन्होंने कहा कि आदमी की सयादत में से है, नौजवान हो या अनपढ़ हो, आजमी हो, उसकी सयादत में से है कि अल्लाह ताला उसको अहले सुन्नत में से किसी आलिम की तरफ तौफीक दे दे। इसको शरह उसूल एतिकाद अहले सुन्नत वल जमा में इमाम अल्लालिकाई ने ज़िक्र किया, उनकी किताब का नाम ही ये है। सलफ़ में अहले सुन्नत वल जमा आम तौर से इस्तेमाल होता था। तो लालिकाई अहले इल्म में से गुजरे, अकीदे पे उन्होंने तकरीबन 8-5 जिल्दों में किताब लिखी है, और उसका नाम उन्होंने दिया शरह उसूल एतिकाद अहले सुन्नत वल जमा, अहले सुन्नत वल जमात के अकीदे की या उसूलों की शरह। तो इसमें यहाँ पर अहले सुन्नत का लफ्ज़ हमको मिलता है अय्यूब सिख्तियानी से।